अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाईजान क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह ताला दा। तुसां सुनाओ किवें हाल है तबीयत दा? अल्लाह ताला तक सलामत रखे। बाजी क्या हाल है, ठीक हो? अल्लाह ताला तक सलामत रखे, अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि हमारा तमाम बहन भाई जितने भी देखने वाले हैं खैर वफिया से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर खरिया से हैं। तो इस फैमिली के पास हम पहले 2 बार आ चुके हैं, आज तीसरी बार हम यहाँ पे पहुँचे हैं। ये भाई है और ये इनकी बहन है। ये आप बड़ी बहन हो इससे। अल्लाह ताला इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। इनकी जो स्टोरी है ना, बहुत ही इमोशनल है। अल्लाह ताला इनको सब्र जमील अता फरमाए। इस भाई का एक्सीडेंट हुआ तो इसकी घर वाली छोड़कर चली गई, और इस बहन का जो खामद है वो तीसरा साल है, जैसा कि इन्होंने बताया है, वो इसे छोड़ गया है। तो ये 2 बहन भाई और इन थोड़े बच्चे हैं मेरी बहन, 2 बच्चे, बेटी बेटा। एक बेटी है एक बेटा है। बेटा छोटा है या बड़ा है? बेटी को अच्छा। अल्लाह ताला बहन को सब्र जमील अता फरमाए, और इस भाई को भी। बेचारे बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है ना परेशान है। इनकी अपनी ज़मीन भी नहीं है, ना ही घर अपना है। ये किराए का मकान है जहाँ पे ये रह रहे हैं। तो ये भाई बेचारा टांगों से माजूर है, एक्सीडेंट हुआ था, दोनों टांगे टूटी थी, दोनों टांगे जो है ना टूट गई थी। ये देख सकते हैं जी, ये बिल्कुल भी चल नहीं सकता, 4 पाई पर ही है। हम पहले भी वीडियो बना गए थे, रिक्वेस्ट की थी हमने कि कोई भी मुखय्यर हज़रात अगर इनको ज़मीन, थोड़ी सी ज़मीन 3 मरला भी हो जाए, अपना घर बन जाए, तो ये किराए का जो मकान है, जो किराया भरते हैं बेचारे, जो भाई है वो 4 पाई पे है, बहन बेचारी घरों के काम करती है, लोगों के घरों का। तो थोड़ा बहुत कैसे गुजारा चलता है, अपने बच्चों का पेट पालना है, घर के अखराजात, बिजली का बिल है और मकान का किराया है। कितना किराया देंदे पे? 4,000 मकान का किराया। तो बिजली का बिल कितना आवेंदे? 1500-1600 बिजली का बिल आ जाता है। तो सारा कुछ मैनेज करना पड़ता है, तो इसलिए हम ये राशन लेकर आए हैं। ये हमारी सिस्टर हैं, तो अल्लाह ताला उनको देरगा सलामत रखे। जो बहन भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं और इतना कुछ करते हैं, जो बेचारे ज़रूरतमंद हैं, हकदार हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। ये हमारे लिए आखिरत का ज़ख़ीरा है। हम मेहनत कर रहे हैं, बाकी करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। ये सिस्टर है कुसम दीदी और सिस्टर मुरीदा। ये भैया की रेफरेंस से उन्होंने राशन भिजवाए थे 2, एक हम इनको दे रहे हैं इस फैमिली को, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हकदार हैं बेचारे, और बहुत ज़्यादा परेशान हाल है, क्योंकि मकान का किराया भी नहीं भरा जाता। तो अल्लाह ताला इनके लिए आसानी पैदा फरमाए, हम दुआ करते हैं। बाकी बाजी तुसा भी दुआ की करो और इन्हें दे के दुआ करे सो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। बाकी सब देखने वालों से मुदबाना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, जो मुखय्यर हजरात हैं, यहाँ पे ज़मीन भी सस्ती मिलती है, हमने पता किया है। कितने दा मरला दसाया ने? सर 80,000 ਦਾ ਮਰਲਾ ਇਹ ਉਸ 80,000 ਦਾ 2 ਲੱਖ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਰੋਡ ਦੇ ਨਾਲ 2 ਲੱਖ ਹੈ ਇਸ ਤੇ 80,000 ਹੈ 90,000 है लाख है वाता बुद 2 लाख। अच्छा, 80,000 तक मरला भी यहाँ पे मिल जाएगा, मिल जाता है। और 3 मरला हो जाए, उस पे अपना घर बन जाए, तो ये इनका अपना घर बन जाएगा। ये बेचारा अब चलने के काबिल नहीं है। उस हमारी बहन को इसका घर वाला छोड़ गया, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो किस तरह ये अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, ये तो ये खुद ही जानते हैं, हम तो महसूस ही कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। बाकी ये छोटा सा घर किराए पे लिया हुआ है, ये भी मेरे ख्याल में 3 मरला में है, 2 छोटे छोटे कमरे हैं, बाकी ये वाटर पंप वगैरह, छोटा सा बाथरूम बना हुआ है। अगर इनकी अपनी ज़मीन हो जाए, 3 मरला अपना घर बन जाए, तो अपनी छत मिल जाएगी ना, ये तो परेशानी दूर हो जाएगी। मकान का किराया भरना है, या कभी मकान का मालिक आके कहता है कि सामान निकालो, आप किराया अगर नहीं भर सकते तो यहाँ से चले जाओ, तो फिर ये कहाँ पे जाएंगे बेचारे। तो काफ़ी दुख होता है। इस जैसी फैमिलियाँ जो है ना, हज़ारों फैमिलियाँ हैं, तो हमें कोशिश करनी चाहिए, इनके बारे में सोचना चाहिए। अल्लाह ताला इन सब के लिए आसानी फरमाए बस। तो
بھائی دعا کرے سو خصوصاً ہاں باقی اللہ دی ذات کرن والے سب کچھ یہ میری بہن کچھ خرچہ ہے رکھ دینا ٹھیک ہے اللہ خیر کرے ہاں باقی دعا اسا بھی دعا کرن دے ودے ہیں ٹھیک ہے میری بہن اللہ تعالیٰ تواڈے واسطے آسانی فرماوے کوئی ایسا سبب بن ونجے تواڈی اپنی زمین تھی ونجے گھر تھی ونجے سا کو خوشی تھی سی دلی طور تے ہاں اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ الحمدللہ جی اب ہم پہنچ چکے ہیں اماں جی کے پاس یہ بیچاری بیوہ ہے اور ان کی 4 بیٹیاں ہیں بیٹا ایک فوت ہو گیا تھا نوجوان تقریباً 22 سال کی ایج میں تو ان بیچاروں کا کوئی نہیں ہے میں نے چھت کی ریکویسٹ کی تھی یہ کافی پرانے جو ہے نا یہ لکڑیاں ڈلی ہوئی ہیں جب بارش وغیرہ ہوتی ہیں تو سارا پانی اندر آتا ہے اگر کوئی مخیر حضرات کوئی بہن بھائی چھت دینا چاہے گارڈر ہیں یہ چل جائیں گے باقی ٹیار اوپر یہ ٹیل وغیرہ اور جو کام ہوگا میسنوں کا یہ کافی لمبا کمرہ ہے کافی پرانا بنا ہوا ہے تو اماں جی کے لیے ان سب کے لیے آسانی ہو جائے گی اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے تو اماں جی کے لیے ہم راشن لے کر آئے ہیں اللہ تعالیٰ دینے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے ہمارے سسر کسم دیدی اور سسر مریدہ اللہ تعالیٰ انہیں اجر دے اماں جی ان کے لیے دعا کرنی ہے اتنا دے میری دعا ہے انہیں صحت دے تندرستی دے پریشانیاں دور کرے ان کے گھر والوں کی تندرستیاں دے زندگی عمر دے اور میری دعا ہے اتنا دے ان کو میری طرف سے بھی اور اللہ کی طرف سے بہت دے وہ دے میں دعا کرتی ہوں دن رات اللہ تعالیٰ زندگیاں دے تندرستیاں دے پریشانیاں دور کرے دینے والوں کی بھی دلانے والوں کی بھی اللہم آمین ثم آمین یا رب العالمین ہماری صرف کوشش ہے دیکھیں ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے کوئی خونی رشتہ نہیں ہے صرف انسانیت کا رشتہ ہے اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے ہم تو کوشش ہی کر سکتے ہیں باقی سب کچھ کرنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے تو یہ راشن ہمارے ان سسروں کی طرف سے اور یہ جو سبزی فروٹس وغیرہ ہیں ہم نے خود سے کیا ہے یہ تو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے ماجی بس پریشانیاں دور کرے اللہم آمین اللہ تعالیٰ بہت دے میں تو نماز پڑھ کے بھی دعا مانگتی یا اللہ جو ہمارا بھلا کر رہا اللہ ان کا بھی بھلا کرے اللہم آمین ثم آمین تو ان کی چھت میں جو ہے نا ضرور کوشش کیجیے جو مخیر حضرات ہیں تاکہ یہ جو ہے نا ٹینشن ان کی دور ہو جائے کافی مسئلہ بنا ہوا ہے اما جی ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے گا بس دعاؤں میں یاد رکھا کریں ٹھیک ہے آمین اللہم آمین ثم آمین الحمدللہ ابھی ہم پہنچ چکے ہیں اس بچی کے پاس اس بچی کو ہم نے کل سامان دیا تھا اللہ تعالیٰ اس کے نصیب اچھے بنائے یہ ریڈی ہو چکی ہے بس تھوڑی دیر کے بعد جو نا بارات آئے گی اور اس بچی کی رخصتی ہو رہی ہے آج ہی اور سب بہن میں سے گزارش ہے دعا کرنا اس بچی کی اللہ تعالیٰ نصیب اچھے بنائے اما جی دعا کرانے واسطے جنہیں تورے واسطے کل سامان بھیجے ہاں اللہ تعالیٰ دعا کرے ہیں اللہ انہیں خدرے ہی دے وے آمین ہاں اللہ انہیں بچے نے زندگی رکھے آمین اللہ اولا درے ہی دے انہیں ساری ہیلپ کیتی ہے آمین آمین اور جو جنہوں نے سامان دیا بیٹا آپ ان کے نام بھی پڑھ کر سنائیں صادق بھائی علیلہ سسٹر روزینہ سسٹر اور انکل یا کے ریفرنس سے آیا یہ سامان سارا انکل یا کے ریفرنس سے ہی آیا تھا سامان جو ہم نے آپ کو دیا ہے سب کو دعاؤں میں یاد رکھنا بیٹا آپ بھی دعا کرنا اللہ تعالیٰ آپ کے اچھے نصیب بنائے ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں بس تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا بارات آئے گی اور یہ رخصت ہو جائے گی یہ ابھی جو ہے نا ریڈی ہو رہی تھی جب ہم آئے تھے تو اللہ تعالیٰ اس کے نصیب اچھے بنائے ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دینے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے آمین آمین اللہ تعالیٰ سب کے مال و جان میں بے پناہ برکت عطا فرمائے وہ ایسے ہی دیتے رہیں اور ایسی جو ہے نا غریب بچوں کی جیسے اب شادی ہو رہی ہے پہلے بھی ہم نے کافی سارے ویڈیو بنائی ہیں عید کے بعد جو شادی ہے انشاءاللہ ان کی بھی کوئی نہ کوئی سبب بن جائے گا انشاءاللہ ہاں اور قبیب اور میں ادھر آئے ہیں آپ کا وہی گیا ہوا تھا کچھ بچڑے ڈھونڈنے وہ ادھر ہے قبیب اور میں ادھر آئے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے اماں جی دعا کریں ٹھیک ہے اللہ انہیں زندگی رکھے آمین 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 یا رب العالمین